أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله، واللعنة الله على أعدائهم أجمعين من الجن والإنس من الأولين والآخرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. Respected brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you very much for joining. Ulama ko jano ki is series ke aaj ke episode mein jis alim-e-deen ka hum zikr karne ja rahe hain, unka naam hai Muhaddith-e-Nuri. Ki viladat 1254 Hijri mein hui thi. Inka naam tha Mirza Hussain Nuri. Inke father ka naam tha Muhammad Taqi Nuri-e-Tabrisi. Inki viladat 18 Shawwal 1254 Hijri Noor naam ke gaon mein hui thi jo Mazandaran mein hai Iran mein. اور ان کے فادر جو تھے وہ اس زمانے کے مرجع تقلید تھے مازندران کے، اور کافی ہائی رینکنگ عالم تھے. محدث نوری کے بارے میں ہے کہ ان کی ایک سٹوری ہے جو انہوں نے خود نریٹ کی ہے کہ جب یہ اراؤنڈ 10 سال کی ایج کے تھے تو ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہو گئے تھے کہ ڈاکٹرز نے اب ہاتھ اٹھا لیا تھا اور کہا کہ اب جو ہے اس بچے کی اب کوئی امید نہیں، یہ بچہ جو ہے اب بیمار اس طرح ہو چکا ہے کہ ختم ہو جائے گا، اس کا آخری وقت آ جائے گا. اور ایسا لگ رہا تھا، رات کا وقت ہو چکا تھا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ اب اگلی صبح محدث نوری شاید نہیں دیکھیں گے. اب محدث نوری کہتے ایسی کنڈیشن میں مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ میں بے ہوش تھا، کہ میں جاگ رہا تھا، کہ میں سو رہا تھا، کہ میں کیا تھا، مجھے نہیں سمجھ میں آیا. تب میں نے جو ہے ائمہ علیہم السلام سے جو ہے شفاعت کی طلب کی، ان سے دعا کی کہ آپ جو ہے میری مدد کیجیے. محدث نوری کہتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ کو دیکھا اور باقی تمام 12 اماموں کو دیکھا انکلوڈنگ امام زمان. انہوں نے جو ہے رسول اللہ سے بات کی، ان سے ہاتھ ملایا، تمام اماموں سے ہاتھ ملایا، امام صادق علیہ السلام سے کانورسیشن کی اور ان سے کہا کہ میرے لیے دعا کرے. اور آخر میں جب محدث نوری کہتے ہیں کہ وہ امام زمان سے ملاقات کی تو وہ بہت رونے لگے کہ یا امام میں کیا کروں گا، یہ بیماری جو ہے مجھے ختم کر دے گی، مجھے آپ بچائیے اس بیماری سے. امام زمان نے کہا تمہاری جو ہے ایک لمبی حیات رہے گی، تم ٹینشن مت لو اور تم جو ہے جلد ہی جو ہے اس چیز سے ریکور ہو جاؤ گے. اس کے بعد امام علیہ السلام نے جو ہے کیا کہتے ہیں کٹورا یا ایک ایسا جار دیا جس میں کچھ پانی تھا، اور امام علیہ السلام نے اس میں سے پیا اور محدث نوری سے کہا کہ وہ پیو. محدث نوری کہتے ہیں میں نے اس جام کو پیا اور اچانک میری باڈی کی تمام بیماری جو ہے دور ہو گئی، ختم ہو گئی، اور میرے آس پاس کے سب لوگ چونک گئے کہ کیا ہوا. اور جب کافی ٹائم ہو گیا تب تک میں نے جو ہے اس چیز کو کسی کو بتایا نہیں. محدث نوری کے بارے میں ایک اور بات ہے کہ انہوں نے کتاب جمع کی مستدرک الوسائل، اور اس کتاب میں 123,000 احادیث اہل بیت علیہم السلام سے ریلیٹڈ جو ہے انہوں نے اس میں بیان کی ہے. اور ساتھ ساتھ محدث نوری کی ایک کتاب ہے النجم الثاقب جو 2 والیومز میں موجود ہے، جسے نجم الثاقب کا انگلش ٹرانسلیشن اگر کرے تو اسے کہتے ہیں دا شوٹنگ سٹار. النجم الثاقب وہ کتاب ہے کہ جس میں محدث نوری حضرت مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف اور ان کی غیبت کے بارے میں جو ہے ڈسکشن کر دے. یہ النجم الثاقب ہے جو محدث نوری تبرسی علیہ الرحمہ کی کتاب ہے. محدث نوری کے بارے میں ہے کہ آغا بزرگ تہرانی کہتے ہیں کہ کبھی بھی ان کی نماز شب قضا نہیں ہوتی، چاہے کتنے بھی بزی ہو لیکن ان کی نماز شب کبھی قضا نہیں ہوتی تھی. محدث نوری ایک بار کربلا سے واپس لوٹ رہے تھے اور ان کی طبیعت دھیرے دھیرے خراب ہونے لگی، اور جب وہ نجف اشرف میں پہنچے تو ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی جب ان کے گھر پر پہنچے. اور ویڈنسڈے کا دن تھا، 27 جماعت الثانی 1320 ہجری میں محدث نوری اس دنیا سے رحلت کر کے ان کی وفات ہو گئی، اور اس طرح 66 ایئرز کی ایج میں جو ہے اپنی پوری زندگی کو انہوں نے اہل بیت علیہ السلام کے لیے صرف کر دی، اور حضرت مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے ریلیٹڈ اتنی امپورٹنٹ کتاب انہوں نے جو ہے لکھی. انشاءاللہ کل پھر ملاقات کریں گے ایک نئے عالم دین کی سٹوری کے ساتھ. آج شب قدر ہے، ساتھ ساتھ شب شہادت امیر المؤمنین ہے. دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھے، اپنے زمانے کے امام کو پلیز پلیز اپنی دعاؤں میں نہ بھولے. دعا کرے کہ اس سال کو
اللہ حضرت مہدی کے ظہور کا سال قرار دے اور ان کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے ناصرین میں شمار فرمائے. ساتھ ساتھ شہادت امیر المؤمنین کی شب ہے, زیادہ سے زیادہ کوشش کرے کہ اللہ اہل بیت علیہ السلام کے دشمنوں خصوصاً امیر المؤمنین کے قاتلین پر جو ہے لعنت آپ آج زیادہ سے زیادہ بھیجیں. کل پھر ملاقات کریں گے ایک نئے عالم کی سٹوری کے ساتھ. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ 5 minutes at 5 PM. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین ور محمد وآل محمد صلوات. اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.